बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। इब्ने अत्ताश एपिसोड 10। आज जुमे का रोज़ था। आज किला दज़को के महल में बातनियों के दाई कबीर इब्ने अत्ताश की आमद थी। किले के कैद खाने में लाइतस को कैद हुए आज चौथा रोज़ था। कल यकशंबा के रोज़ लाइतस बातनियों के खुफिया काफिले के हमरा किला अलमौत भेजा जाने वाला था। ये सब बातें उसे कैद खाने के दारोगा ने बताई थी। उन 3 रातों में लाइतस ने किला दज़को का चप्पा चप्पा देख लिया था। कैद खाने का दारोगा हर रात लाइतस को खुफिया तौर पर रिहा कर देता और लाइतस किसी चीते की तरह रात भर किला दज़को के कोने कोने में चुपके चापों घूमता रहता। उसे कहीं भी नईम बिन सुफियान दिखाई ना दिया था, ना ही उसे नईम बिन सुफियान की कोई खबर मिल सकी थी। एक रात को उसने बेखौफी और बहादुरी की इंतहा ही कर दी थी। उसने कैद खाने के दारोगा की मदद से फिदाइयों जैसा हुलिया इख्तियार कर लिया था और जब वो आधी रात के वक्त कैद खाने से बाहर निकला तो सीधा किले में मौजूद किले के नायब सरबरा रफीक अकबर तक जा पहुंचा। रफीक अकबर उसे देखते ही हड़बड़ाकर उठ बैठा और इंतहाई बेतासुर लहजे में बोला, निशानी दिखाओ। लाइतस ने फौरन अपने लिबास से एक खंजर निकाला जिसके दस्ते पर कीमती जड़ाऊ याकूत थे और 2 धारी खंजर सुर्ख दस्ते की वजह से खूब चमक रहा था। साथ ही लाइतस ने अपनी बाएं आस्तीन हटाकर अपनी कलाई रफीक अकबर को दिखाई, जहां सुर्ख रंग का एक रेशमी रुमाल बंधा था। फिदाई की पूरी निशानियां देखते ही किले के नायब सरबराह रफीक अकबर ने फौरन कहा, ठीक है, बताओ किस काम से आए हो। रफीक अकबर लाइतस को एक माहिर फिदाई समझ रहा था और लाइतस ने भी दारोगा एक कैद खाना की बताई हुई हर बात पर अमल किया था। रफीक अकबर ने अपने फिदाई से उसकी आमद का मकसद पूछा तो लाइतस ने जवाब दिया, मैं ये पूछने आया हूं कि सुफियान अमादुद्दौला का 9 उम्र बेटा नईम कहाँ है। यकलख्त रफीक अकबर की आंखों में बिजली सी लपकी। वो बुरी तरह चौंका था। उसके चौंकने की वजह फिदाई का सवाल था। वो जानता था कि फिदाई किला अलमौत में होते हैं और ये फिदाई भी वहीं से आया होगा, और वो ये भी जानता था कि नईम बिन अबू सुफियान को फिदाई बनाने की गरज से चंद रोज कबल किला अलमौत की जानिब भेज दिया गया था। तो फिर ये कैसे हुआ कि नईम बिन सुफियान अभी तक किला अलमौत ना पहुंचा। रफीक अकबर ने बड़ी बेसब्री के साथ लाइतस से सवाल किया, तो क्या वो लड़का किला अलमौत नहीं पहुंचा? ये कैसे हो सकता है? उसे मैंने खुद खुफिया काफिले के हमरा गुज़िश्ता यकशंबा यानी हफ्ते के रोज यहां से रवाना किया था। तुम तो जानते हो कि किला दज़को से हर यकशंबा को नए लड़के खुफिया काफिले के हमरा किला अलमौत भेजे जाते हैं। मैं आने वाले यकशंबा के रोज भी एक नए कैदी को किला अलमौत भेजने वाला हूं। लाइतस समझ गया कि रफीक अकबर उसी की बात कर रहा है। तब लाइतस ने सवाल किया, क्या आपने उस नए कैदी को देखा है? जाहिर है जब वो किला दज़को में लाया गया होगा तो आपने उसे जरूर देखा होगा। नहीं, मैंने उसे देखने की जरूरत नहीं समझी, क्योंकि मैं उसे पहले से जानता हूँ। वो एक बुद्ध नौजवान है, उसका नाम लाइतस है और वो यहाँ इसी किले में मेरे साथ 1 माह रह कर गया है। रफीक अकबर ने लाइतस को इसलिए ना पहचाना था क्योंकि लाइतस अभी तक उसी भेस में था जो हकीम इस्फहानी के जादुई कारनामे की वजह से उसने इख्तियार किया था। ना तो उसके चेहरे पर दाढ़ी थी और ना ही मूंछें बड़ी थी। इस पर मुस्तजाद लाइतस का रंग भी सांवला हो गया था। बदकिस्मती से पहले रोज से अब तक किला दज़को का सरबरा रफीक अकबर लाइतस को देखने के लिए ना आया था। वो यही सोच कर ना आया था कि लाइतस को तो उसने पहले से देख ही रखा है। जो ही उसे इतला दी गई कि दावत खाने से बुद्ध नौजवान को किला भेजा जा रहा है तो उसने कैद खाने के दारोगा को बुलाकर जरूरी अहकामात दे दिए और खुद लाइतस को देखने के लिए ना गया। यहीं से उसकी बदकिस्मती का आगाज हुआ और अब अपने फिदाई से यह जानकर के पिछले यकशंबा की खेप यानी नईम बिन सुफियान और चंद दीगर नौजवान शेख अल जबल के पास नहीं पहुंचे, उसके हाथों के तोते उड़ गए। हालांकि लाइतस ने उससे ये नहीं कहा था कि नईम किला अलमौत नहीं पहुंचा। उसने तो महज सवाल किया था कि नईम बिन सुफियान कहाँ है, और रफीक अकबर ने खुद ही ये समझ लिया कि नईम बिन सुफियान किला अलमौत नहीं पहुंचा। इसी बहाने लाइतस को मजीद सवालात ना करने पड़े और उसे पता चल गया कि उसका मतलूबा शख्स यानी नादरा बेगम का भाई नईम कहाँ है। गोया किला दज़को में उसकी आमद का मकसद पूरा हो चुका था और अब यहाँ उसके मजीद रहने का कोई जवाज न था। चुनाचे उसने एक अजीब काम किया, इतना अजीब कि रफीक अकबर की आंखें अपने हलकों से बाहर कोबल पड़ी। लाइतस ने अपने हाथ में खंजर लहराया और रफीक अकबर से कहा, इसी कोताही के बिना पर कि नए लड़के किला अलमौत नहीं पहुंचे, मुझे शेख अल जबल ने आपको कत्ल कर देने का हुक्म दिया है। रफीक अकबर थर थर कांपने लगा और किसी बौखलाए हुए शख्स की तरह बार बार एक ही जुमला दोहराने लगा, लेकिन अभी तो कुल 8 दिन हुए हैं, 1-2 दिन और देख लेना चाहिए, वो रास्ते में ही होंगे। तुम मुझे मत मारो, मैं रफीक अकबर हूँ, मेरे कत्ल से बातनियों की तहरीक को बहुत नुकसान होगा।
رفیق اکبر کی بات سن کر لائتس نے خاص فدائیوں کے لہجے میں بڑی بھاری آواز کے ساتھ کہا، یہاں سے قلعہ الموت تک کا فاصلہ زیادہ سے زیادہ 7 دن کا ہے۔ آپ کو کسی لشکر کو نہیں بھیجنا تھا، وہ چند لڑکے تھے، انہیں 4 دن کے اندر اندر قلعہ الموت پہنچ جانا چاہیے تھا۔ شیخ الجبل آپ پر سخت بھرم ہے۔ لیکن اچانک لائتس یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ رفیق اکبر کی حالت آن واحد میں سنبھل چکی تھی۔ البتہ رفیق اکبر کی آنکھوں میں ایک عجیب بھیانک سی چمک دکھائی دینے لگی تھی۔ یکایک رفیق اکبر نے لائتس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے کہا، ٹھہرو، تم کون ہو؟ تم فدائی نہیں ہو سکتے۔ فدائی اتنے سوال جواب نہیں کرتے۔ خبردار ایک قدم بھی آگے نہ بڑھانا۔ تم جو کوئی بھی ہو یہاں سے زندہ بچ کر نہیں جا سکتے۔ اب لائتس کی حالت دیکھنے والی تھی، اس کا بھانڈا پھوٹنے والا تھا۔ اگر لائتس سے فیصلہ کرنے میں ایک لمحے بھی دیر ہو جاتی تو رفیق اکبر ہاتھ بڑھا کر خطرے کا گھنٹا بجا دیتا اور پلک جھپکنے میں اس کے جان نثار کارندے موقع پر پہنچ جاتے۔ لیکن لائتس نے دیر نہ کی اور کسی چیتے کی طرح اپنی جگہ سے اچھلا۔ اگلے لمحے وہ رفیق اکبر کے سینے پر تھا۔ اس سے پیشتر کہ رفیق اکبر کسی کو کچھ بتاتا، لائتس نے اس کا کام تمام کر دیا۔ رفیق اکبر کا قتل کر کے لائتس نے فدائیوں کا مخصوص خنجر رفیق اکبر کی گردن میں ہی پیوست چھوڑ دیا۔ یہ اس بات کی علامت تھی کہ رفیق اکبر کا قتل کسی فدائی نے کیا ہے۔ لائتس خود تبتی چیتے کی طرح چھپتا چھپاتا چلنگے بھرتا اپنے قید خانے تک آ پہنچا۔ ادھیڑ عمر داروگا اس کی جگہ قید خانے میں قیدی بن کر بیٹھا اس کا انتظار کر رہا تھا۔ لائتس نے داروگا سے کہا، میں نے رفیق اکبر کا قتل کر دیا ہے اور خنجر اس کی گردن میں پیوست چھوڑ دیا ہے، لیکن میں یہاں سے فرار نہیں ہونا چاہتا کیونکہ میرا قلعہ الموت جانا بہت ضروری ہے۔ میں وہاں نہ جا سکا تو تمہاری بیٹی کو کس طرح واپس لاؤں گا؟ تم مجھے دوبارہ بند کر دو۔ آج 4 شنبہ کا دن ہے، آنے والے یک شنبہ کے روز مجھے خفیہ قافلے کے ساتھ قلعہ الموت جانا ہوگا۔ رفیق اکبر کے قتل کا سن کر پہلے تو قید خانے کے داروگا کی جان نکل گئی، لیکن لائتس کی بات مکمل ہونے پر وہ خوشی سے جھوم اٹھا۔ اس پر کوئی الزام نہ آتا تھا کیونکہ قیدی تو سلاخوں کے پیچھے تھا۔ پھر کس نے رفیق اکبر کا قتل کیا؟ پھر اس سرخ دستے والے خنجر کی نشانی بھی تو اسی طرف اشارہ کرتی تھی کہ رفیق اکبر کا قتل کسی فدائی نے کیا ہے۔ داروگا کو خوشی اس بات پر ہوئی کہ ایک تو رفیق اکبر جیسا خبیث باطنی مارا گیا اور دوسرے مقدس لاما اس کی بیٹی کو بازیاب کرنے کی غرض سے قلعہ الموت جانا چاہتا تھا۔ داروگا کے لیے کوئی مشکل نہ تھی، چنانچہ اس نے اس رات لائتس کو پھر قید خانے میں بند کر دیا۔ آج جمعہ کا دن تھا۔ آج دائی کبیر ابن عطاش قلعہ دزکو آنے والا تھا۔ حالات جیسے بھی ہوتے باطنی اپنے اصول و ضوابط نہ توڑتے تھے۔ دائی کبیر باطنیوں کے نزدیک اقدس تھا اور شیخ الجبل یعنی دائی الدا اقدس القدوس ابن عطاش کو جمعے کے دن آنا تھا۔ سو وہ جمعے کے دن آیا۔ اسے اصفہان شہر کے اندر اپنی کمینگاہ میں کسی فدائی کے ہاتھوں رفیق اکبر کے قتل کی خبر مل چکی تھی، لیکن فدائی کا ذکر سن کر وہ چپ اور مطمئن ہو گیا، کیونکہ یہ تو وہ تصور بھی نہ کر سکتا تھا کہ قلعہ دزکو میں دشمن کا کوئی جاسوس قاتل داخل بھی ہو سکتا ہے۔ قلعہ دزکو کا انتظام اس کے خیال میں اپنی آخری حد تک منظم اور مکمل تھا۔ چنانچہ ابن عطاش کے دل میں رفیق اکبر کے قتل کا سن کر کوئی شک نہ گزرا۔ سب کچھ ٹھیک ٹھاک طریقے سے ہو گیا۔ باطنی بھی آدینہ یعنی جمعے کے دن باقی مسلمانوں کی طرح جمعہ پڑھتے تھے۔ ان کا مرکز قلعہ دزکو تھا، چنانچہ جمعہ پڑھانے کے لیے دائی کبیر خود آتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ ہر جمعے کے روز ابن عطاش قلعہ دزکو پہنچتا تھا۔ ابن عطاش قلعہ دزکو میں جتنا وقت رہتا اپنے امامہ کے پلو سے اپنا چہرہ چھپا کر رکھتا۔ رفیق اکبر کو تو سب نے دیکھ رکھا تھا، لیکن ابن عطاش کے بارے میں چند خاص لوگوں کے سوا کوئی کچھ نہ جانتا تھا۔ ابن عطاش کی سواری تزکو احتشام کے ساتھ قلعے کے بڑے دروازے سے داخل ہوئی۔ قلعہ دزکو بہت وسیع تھا۔ یہاں ہم وقت 3000 سے 5000 تک باطنی موجود رہتے۔ یہ سب کے سب اپنے مذہب کے وفادار تھے۔ قید خانے کی 2 قسمیں تھیں۔ ایک وہ قید خانہ جہاں ان نوجوانوں کو رکھا جاتا جو یہیں رہ کر باطنی بنتے اور یہیں اپنی خدمات سر انجام دیتے، اور دوسرے وہ اہم نگینے ہوتے تھے جنہیں فدائی بنانے کی غرض سے شیخ الجبل کے علم میں لانے کے بعد قلعہ الموت کی جانب بھیجا جاتا۔ ہر ہفتے کوئی نہ کوئی فدائی قلعہ الموت کی جانب روانہ کیا جاتا۔ یہاں لائے جانے والے ہر 2 قسم کے قیدی ان نوجوانوں پر مشتمل ہوتے جنہیں دعوت خانے کی رنگینیوں میں گھیر لیا جاتا۔ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا کہ قلعہ الموت بھیجنے کے لیے کوئی قیمتی ہیرا نہ ہوتا تو اس ہفتے شیخ الجبل کا تادیبی پیغام پہنچتا، اور بعض مرتبہ یوں بھی ہوتا کہ ایک ہی ہفتے میں ایک ساتھ کئی نوجوان کو قلعہ الموت کی جانب روانہ کیا جاتا۔ اصفہان کا شہر دراصل باطنیوں کی ہر قسم کی سرگرمیوں کا مرکز تھا۔ یہاں ابن عطاش جیسا پرانا اور بزرگ دائی کبیر تھا۔ اب تک اصفہان کی آبادی میں سے 30,000 سے زیادہ افراد باطنی بنائے جا چکے تھے۔ یہ ایک بہت بڑی تعداد تھی۔ اصفہان خود ایک بڑا شہر تھا۔ یہ قہوے کا تجارتی مرکز تھا۔ ملک شاہ اول کو اصفہان بے حد پسند تھا۔ اس کی وجہ سے اصفہان کا شہر باغات اور خوبصورت عمارتوں سے بھر گیا۔ یہی وجہ تھی کہ باطنی یہ شہر ہمیشہ کے لیے حاصل کرنا چاہتے تھے۔
चुनाचे उन्होंने इतना खौफ व हिरास फैलाया कि शहरी हिजरत करने पर मजबूर हो गए। इब्ने अताश घोड़ों के रथ से नीचे उतरा तो उसने अजब लिबास पहन रखा था। उसके बदन पर लंबा स्याह चोगा और सर पर एक बड़ा स्याह अमामा बंधा था। हस्बे मामूल अमामे का पल्लू इब्ने अताश ने अपने चेहरे के गिर्द लपेट रखा था। वो सर से पैर तक स्याह लिबादे में मलबूस अपनी सवारी से उतरा। उसके सामने 3000 से जायद बातनी मर्द जन खड़े थे। जो ही इब्ने अताश ने जमीन पर पैर रखा, सब बातनी उसके सामने रकू में झुक गए। उस मजमे में कैद खाने का दारोगा भी मौजूद था। उसका दिल बातनियत से बुरी तरह बदजन हो चुका था। इब्ने अताश पर नजर पड़ते ही उसका खून खोल उठा। उसका जी चाहा कि आगे बढ़कर उस शैतान का गला दबोच ले, जिसने उसकी फूलों जैसी मासूम बेटी को जबरदस्ती किलाल मौत की दासी बनाकर बाप से जुदा कर दिया था। लेकिन वो खून के घूंट पीकर रह गया। वो एक कमजोर शख्स था। वो इब्ने अताश पर हमला करने की जुर्रत ना कर सकता था। अलबत्ता उसके दिल में बार बार ये ख्याल गुजरता रहा कि काश वो मुकद्दस कैदी इस शैतान का भी खात्मा कर दे। इब्ने अताश किले की इमारत की तरफ बढ़ा। थोड़ी देर बाद वो एक बड़े हाल में मौजूद था, जिसकी छत 50 सतूनों पर खड़ी थी। तमाम बातनी हाल के फर्श पर बिछे कालीनों पर बैठ गए और सरतपा स्याह जुब्बे में मलबूस इब्ने अताश उनके सामने बड़े चबूतरे पर बिछे कालीन पर जा खड़ा हो गया। उसके हाथ में एक स्याह रंग का असा था। इब्ने अताश ने खड़े होकर अरबी में खुतबा पढ़ना शुरू किया। उसने अपने खुतबे में आदम अलैहिस्सलाम से लेकर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक 6 अंबिया अलैहिस्सलाम के मुबारक नाम लिए और फिर उसने इस्माइली को आखिरी नबी करार देते हुए अपना खुतबा मुकम्मल किया। 6 अंबिया और 7वें झूठे नबी के जिक्र के बाद इब्ने अताश ने 7 इमामों के नाम का खुतबा पढ़ा। आखिर में उसने बातनियों से खिताब करते हुए कहा, दाई अलदा शेख अल जबल, इमाम दोरा, क्या बुजुर्ग उम्मीद के जान निसार और मतीयो फरमाबरदार बातनियों, तुम सब जन्नत के लिए पैदा किए गए हो। दीगर तमाम गैर बातनी जहन्नम का ईंधन है। बातनियों में जब तक इमाम हाजिर होता है दावत गायब होती है, और जब इमाम गायब होता है दावत हाजिर होती है। फिर ज़माना तुम्हारा इमाम बरहक पर्दापोश हो चुका है। इमाम हसन बिन सबा इस दुनिया से गायब हो चुके हैं। उनकी जगह नाइब इमाम ने ले ली है। यही वजह है कि हमने दावत खाना कायम करके दावत को गैर बातनियों पर जाहिर कर दिया। तुम सब अफजल हो, तुम्हारी औलादें अफजल हैं। तुम इमाम ज़मा की दोबारा आमद तक दुनिया व आखरत में मुमताज रहोगे। ऐ सच्चे बातनियों, तुम्हारा दाई कबीर तुम्हें हुक्म देता है कि शेख अल जबल के अहकामात की बजावरी खुदा के अहकामात की बजावरी की तरह समझो। दोस्तों, बातनियों का यही अकीदा आज तक कायम है। पाकिस्तान में बातनियों को आगा खानी भी कहा जाता है। फिर ज़माना प्रिंस करीम आगा खान बातनियों के सरबराह हैं। हवाला मुसन्निफ। 2 रोज़ कबल रफ़ीक अकबर को शेख अल जबल के एक फ़िदाई ने कत्ल कर दिया। यकीनन शेख अल जबल ने जो कुछ किया हर सच्चा बातनी उस पर आमीन कहता है। मैं तुम लोगों से एक बार फिर कहता हूँ, अपने सच्चे दीन पर कायम रहो। जन्नत की हूरें तुम्हारी मुंतज़िर हैं। इब्ने अताश ने जुमा का खुतबा मुकम्मल किया और चबूतरे से उतर गया। अगले लम्हे तमाम बातनी अपनी इबादत में मशगूल हो चुके थे। खुदा खुदा करके जुमे का दिन तमाम हुआ। दिन भर लाइतस कैद खाने में बेचैन रहा। वो चाहता था कि जल्द से जल्द किला अल मौत जा पहुंचे। दरअसल किला अल मौत तक पहुंचने का और कोई रास्ता नहीं था। किसी गैर बातनी के लिए उस किले तक पहुंचना तकरीबन गैर मुमकिन था। यही वजह थी कि लाइतस ने दारोगा का मशवरा माना और किला अल मौत जाने के लिए वही तरीका इख्तियार किया जो यहाँ राइज था। अगर वो ऐसा ना करता तो वो कभी किला अल मौत तक ना पहुंच सकता था। दारोगा को एतमाद में लेने के बाद लाइतस को ये परेशानी भी ना रही थी कि बातनी उसे खुफिया तौर पर हशीश पिला देंगे, क्योंकि खाने पीने की हर चीज उसके लिए खुद लाता था। दारोगा ने उसे बताया था कि कल यकशंबा की सुबह जब उसे किला अल मौत की तरफ रवाना किया जाएगा तो उसे नशा आवर मशरूब पिलाकर सुला दिया जाए, और जब उसकी आंख खुलेगी तो वो खुद को किला अल मौत में पाएगा। दारोगा से ये सुनकर लाइतस ने झट से पूछा, वो मशरूब मुझे कौन पिलाएगा? मैं ही पिलाऊंगा। मैं अब इब्ने अताश का बाएतमाद साथी हूँ। मैं ही हर हफ्ते 9 वारिद बातनियों को किला अल मौत भेजने से पहले नशा आवर मशरूब पेश करता हूँ। तो क्या तुम मुझे सचमुच वो मशरूब पिलाओगे? लाइतस ने हैरत से पूछा। तो दारोगा ने संजीदा लहजे में जवाब दिया, मशरूब तो मैं तुम्हें पिलाऊंगा, लेकिन तुम फिक्र मत करो, उसमें नशा नहीं होगा। अगली सुबह लाइतस के रोंगटे उस वक्त खड़े हो गए जब उसने दारोगा जंदान के हमरा नकाब पोश इब्ने अताश को आते देखा। इब्ने अताश के अक़ब में चंद मुसल्ला बातनी चले आ रहे थे। ये लोग लाइतस की सलाखों के नज़दीक आए तो इब्ने अताश ने घूरती हुई निगाहों से लाइतस की जानिब देखा और कहा, मुझे उम्मीद है कि तुम सरकशी नहीं करोगे। किला अल मौत में तुम्हें जिंदगी की हर सच्ची खुशी मिलेगी। तुम्हें शेख अल जबल ने खसूसी तौर पर बुलवाया है। यह तुम्हारे लिए फख्र और सरबुलंदी की बात है। लाइतस ने जानबूझकर कोई ऐसी बात ना की जिसे सुनकर इब्ने अताश भड़क उठता। तब इब्ने अताश ने उन गुलामों को इशारा किया जो एक तरफ खड़े इब्ने अताश के हुक्म का इंतजार कर रहे थे।
ایک غلام کے ہاتھ میں تشتری تھی جس پر خوش رنگ مشروب کا جام رکھا تھا۔ غلام نے جام آگے بڑھا کر ابن عطاش کے سامنے کیا۔ ابن عطاش نے وہ جام اپنے ہاتھوں میں تھاما اور سلاخوں کی جانب بڑھا۔ یوں لگتا تھا جیسے وہ جام اپنے ہاتھوں سے لائتس کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہے۔ سب لوگ خاموش تھے۔ ابن عطاش سلاخوں کے بالکل نزدیک پہنچ آیا۔ وہ اپنے ہاتھ میں جام لیے لائتس کے سامنے آ کر ٹھہر گیا۔ لائتس منتظر تھا کہ وہ مشروب کا جام آگے بڑھائے، کیونکہ وہ جان چکا تھا کہ یہ وہی مشروب ہے جو قلعہ الموت کی جانب روانگی سے پہلے 9 واردوں کو پلایا جاتا ہے۔ لیکن ٹھیک اسی لمحے فضا میں ابن عطاش کا اتنا زوردار قہقہا گونجا کہ وہاں موجود سب لوگ دہل گئے۔ اب سیاہ جبے میں ملبوس ابن عطاش اپنے پیروں پر گھوما اور اس کا رخ قید خانے کے ادھیڑ عمر داروگا کی جانب ہو گیا۔ اس نے داروگا کو پکارا، ابو عمیر یہاں آؤ، میرے نزدیک۔ داروگا زندان لرزہ براندام ہو گیا۔ اس کی ٹانگیں بری طرح کپ کپانے لگی۔ لائتس حیران تھا کہ یہ کیا ماجرا ہے، لیکن باقی سب لوگ چپ چاپ کھڑے تماشا دیکھ رہے تھے۔ ابن عطاش نے داروگا زندان کو دوبارہ پکارا، ابو عمیر میں نے تمہیں بلایا ہے، یہاں آؤ۔ اب قید خانے کا داروگا مزید اپنی جگہ پر کھڑا نہ رہ سکتا تھا۔ اس کی رنگت ہلدی کی طرح زرد پڑ چکی تھی، جیسے اس کے جسم سے سارے کا سارا خون کسی نے نچوڑ لیا ہو۔ اسے یوں لگا جیسے دائی کبیر اس کی غداری سے آگاہ ہو چکا ہے۔ وہ لرزتا کانپتا آگے بڑھا اور دائی کبیر کے سامنے جا کر سجدے میں گر پڑا۔ لیکن دائی کبیر نے اسے پھر پکارا، ابو عمیر اٹھو اور اٹھ کر کھڑے ہو جاؤ۔ قید خانے کا داروگا فوراً اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اگلے لمحے لائتس یہ دیکھ کر ششدر رہ گیا کہ ابن عطاش نے مشروب کا جام زندان کی داروگا کی طرف بڑھا دیا تھا۔ ابو عمیر میں چاہتا ہوں کہ جنت کا یہ مقدس مشروب آج تم پیو۔ تم آخر ایک پرانے باطنی ہو، تمہارا حق سب پر فائق ہے۔ اب ابو عمیر کو یقین ہو چکا تھا کہ ابن عطاش اس کی غداری کی خبر پا چکا ہے۔ اس کا سر چکرانے لگا، لیکن اس سے پہلے کہ وہ زمین پر گرتا ابن عطاش کے سیاہ لبادے سے برق رفتاری سے ایک چمکتی ہوئی تلوار نکلی اور ابو عمیر کے پیٹ سے آر پار ہو گئی۔ وہاں کھڑے تمام لوگ پتھر کے مجسموں کی طرح جامد و ساکت کھڑے رہے، لیکن قید خانے میں موجود لائتس کی حالت غیر ہو گئی۔ ادھیڑ عمر ابو عمیر اس کی وجہ سے قتل کر دیا گیا تھا۔ وہ اپنی اکلوتی بیٹی سے ملنے کی حسرت دل میں لیے دنیا سے چل بسا۔ موت کے بعد اس کی کھلی ہوئی آنکھوں میں بھی ایک امید تھی، شاید اپنی بیٹی سے ملنے کی امید۔ اصفہان شہر تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا۔ یہ ایک یکبستہ رات تھی۔ نادرہ بیگم کی عظیم الشان حویلی بھی تاریکی کے لبادے میں ایک سویا ہوا محل معلوم ہوتی تھی۔ نادرہ اپنی خوابگاہ میں پرتکلف بستر پر میٹھی نیند سو رہی تھی۔ کمرے میں زیتون کے تیل سے جلنے والے دیوں سے بنا فانوس لٹک رہا تھا، جس کی ہر چمنی سے نور کی کرنیں پھوٹ رہی تھی، لیکن اس سے زیادہ نور نادرہ کے چہرے پر تھا۔ اس کا چہرہ قیمتی اونی کمبل سے باہر تھا، جبکہ اس کا پورا جسم گرم کمبل میں لپٹا ہوا تھا۔ حویلی کے پہرے دار جاگ رہے تھے۔ اس قلعہ نما حویلی کے شمالن جنوباً 2 حفاظتی برج تھے، جن میں تیر انداز پہرے دار رات بھر چوکس اور مستعد رہتے تھے۔ حویلی کے صدر دروازے پر بھی مستعد پہرے دار موجود تھے۔ یہ ایک محل نما بڑی سی حویلی تھی، جس کی اندرونی عمارت 4 اطراف سے انجیر اور چاہ بلوط کے گھنے درختوں میں گھری ہوئی تھی۔ حویلی کی قلعہ نما 4 دیواری کسی محل کی فصیل سے کم نہ تھی۔ حویلی کی اکلوتی مالکن حسین و جمیل دوشیزہ نادرہ تھی۔ نادرہ کے علاوہ ہمہ وقت حویلی میں ملازموں کی فوج رہتی۔ اس وقت بھی نادرہ بیگم کی خوابگاہ سے متصل کمرے میں اس کی خاص خادمائیں سو رہی تھی۔ یہ آدھی رات کا وقت تھا۔ اچانک حویلی کی بیرونی دیوار کے پاس کوئی چوپایا دکھائی دیا۔ وہ دیوار کے ساتھ ساتھ گہری تاریکی کا حصہ بنے 4 پاؤں پر دوڑ رہا تھا۔ اس کی رفتار اور چستی دیکھ کر یوں لگتا تھا جیسے وہ کوئی سیاہ چیتا ہو۔ دوڑتے دوڑتے وہ بیرونی دیوار کی ایک ایسی جگہ پر آ کر رک گیا جہاں اندرونی طرف لگے گھنے پیڑ کی شاخیں پھیل کر باہر تک لٹک آئی تھیں۔ حویلی کی بیرونی دیوار بھی عمدہ پتھروں سے بنائی گئی تھی، اور اس میں کوئی ایسا رکھنا نہ تھا جس میں پاؤں رکھ کر کوئی چور اچکا حویلی کی فصیل پر یوں پھرتی سے چڑھ سکتا۔ لیکن وہ ہیولا غالباً سچ مچ کوئی چیتا ہی تھا، جو حویلی کی ہموار فصیل پر یوں پھرتی سے چڑھتا چلا گیا جیسے وہ کوئی چھلاوا ہو۔ آن کی آن میں وہ چیتا تھا یا چھلاوا حویلی کی فصیل پر چڑھ گیا۔ اب وہ گھنے درخت کی شاخوں کو پکڑ کر فصیل کی دیوار پر بیٹھا چوکنا ہو کر 4 اطراف کا جائزہ لے رہا تھا۔ حفاظتی برجوں میں بیٹھے پہرے دار اس چھلاوے کی آمد سے بالکل بے خبر تھے۔ کچھ ہی دیر بعد وہ ہیولا بغیر کوئی آواز پیدا کیے درخت سے نیچے اترا۔ اب وہ حویلی کے اندر تھا۔ آدھی رات کا وقت اور گہرا سناٹا ہونے کے باوجود اس نے پیڑ کے پتے تک ہلنے کی آواز پیدا نہ ہونے دی تھی۔ حفاظتی برجوں میں بیٹھے پہرے دار چوکس اور مستعد بیٹھے کے بیٹھے رہ گئے، اور وہ ہیولا تاریکی کی چادر اوڑے بجری کسی تیزی کے ساتھ حویلی میں داخل ہو گیا۔ نادرہ کا جواں جسم گرم اور موٹے اونی کمبل میں نیند کی راحت سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ نادرہ کا بستر اتنا نرم تھا کہ وہ اس پر سوئے ہوئے یوں لگ رہی تھی جیسے بستر میں دھنس چکی ہو۔
اس کی خوابگاہ دنیا کی ہر آرائش اور سہولت سے آراستہ تھی۔ فرش پر دبیز قالین، دیواروں پر آویزہ منقش قالین، نور بخیر تھا فانوس اور عمدہ شیشے کی کھڑکیاں اسے کسی محل کی خوابگاہ خاص ثابت کرتی تھی۔ شیشے کی کھڑکیوں کے سامنے کم خواب کے بھاری پردے لٹک رہے تھے۔ کمرے کی ایک دیوار میں کمرے کو گرم رکھنے کے لیے آتش دان بنایا گیا تھا جس میں سرخ انگارے دہک رہے تھے۔ یہ آتش دان عمدہ سنگ مرمر کا بنا ہوا تھا جس میں سرخ دہکتے ہوئے انگارے قیمتی لال بن کر جگمگا رہے تھے۔ یکا یک نادرہ کی خوابگاہ کی کھڑکی کے باہر وہی ہیولا دکھائی دیا۔ یہ حویلی کی ساری عمارت کو یوں عبور کر کے یہاں تک پہنچا تھا کہ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہو سکی۔ خوابگاہ کے اندر سے وہ ہیولا دکھائی نہ دے رہا تھا کیونکہ کھڑکی کے سامنے بھاری پردے لٹک رہے تھے۔ اسی لمحے نادرہ نے کروٹ بدلی۔ اب اس کا رخ کھڑکی کی جانب ہو گیا۔ کھڑکی سے باہر موجود ہیولا شیشے کی کھڑکی کے پٹ دھکیل کر انہیں کھولنے کی کوشش کر رہا تھا۔ خوابگاہ میں ہلکی ہلکی سی کھٹ پٹ کی آواز سنائی دینے لگی۔ نادرہ اپنے کمبل میں کسمسائی۔ اس کے ریشم جیسے بال پھسل کر بستر پر پھیل گئے۔ اس نے سونے کا لباس پہن رکھا تھا جسے دری زبان میں رخت شب کہہ کر پکارا جاتا تھا۔ یہ فی الحقیقت دیبا سے بنی ایک زنانہ شیروانی تھی جسے عمرہ کی خواتین بستر میں جانے سے پہلے پہن لیا کرتی تھی۔ اس شیروانی کے اندر نادرہ کے ملائم بدن پر صرف مخصوص نسوانی لباس تھا جو ایک مہین اور آرام دہ کپڑے سے بنایا گیا تھا۔ سرخ رخت شب میں ملبوس نوجوان نادرہ کا شباب پوری خوابگاہ کو مہکائے دے رہا تھا۔ فانوس سے پھوٹتی ہوئی کرنیں اس کے ابصرائی حسن کو دوبالا کر رہی تھی۔ وہ یوں گہری نیند سو رہی تھی گویا اپنے خوابوں کے شہزادے کی گود میں سر رکھے لیٹی ہو۔ مان نادرہ کے پپوٹوں میں حرکت ہوئی۔ اس کی لامبی لامبی پلکیں تھر تھرائیں۔ ایسا لگتا تھا جیسے اس کی نیند میں خلل پڑنے لگا ہو۔ یہ ہلکی ہلکی ٹک ٹک کی آواز تھی جو اس کی سماعت سے عالم خواب میں ہی ٹکرا رہی تھی۔ ٹک ٹک کی آواز آتی رہی اور نادرہ اپنے بستر پر بے آرام ہو کر پہلو بدلنے لگی۔ یکا یک اس کی آنکھیں کھل گئی۔ اسے یوں لگا جیسے کھڑکی کے پاس کوئی موجود ہو۔ اس نے بجلی کسی تیزی کے ساتھ اپنے اوپر سے کمبل ہٹایا اور پاس کی دیوار پر لٹکی اپنی شمشیر نیام سے نکالی۔ اسے یقین ہو چکا تھا کہ کھڑکی کے پاس کوئی موجود ہے۔ اب وہ کسی خون خوار شیرنی کی طرح کھڑکی کی جانب دیکھ رہی تھی۔ ایک مرتبہ اسے خیال آیا کہ اپنی خادماؤں کو آواز دے کر جگا دے، لیکن پھر اس نے ایسا کرنے کا ارادہ ملتوی کر دیا۔ اب نادرہ کھڑکی کی جانب بڑھ رہی تھی۔ ٹک ٹک کی آواز وقفے وقفے سے مسلسل ابھر رہی تھی۔ کھڑکی کے پاس پہنچ کر نادرہ کو یوں لگا جیسے کوئی شخص ہولے ہولے نادرہ کو جگانے کی کوشش کر رہا ہو۔ ابھی تک درمیان میں پردہ حائل تھا۔ کچھ دیر تک تو نادرہ فیصلہ نہ کر سکی کہ پردہ ہٹا کر کھڑکی سے باہر دیکھے یا نہیں، لیکن پھر وہ کسی خون خوار شیرنی کی طرح لپکی اور اس نے اپنی تلوار کی نوک سے کم خواب کا بھاری پردہ ایک طرف سرکا دیا۔ اگلے لمحے یہ دیکھ کر اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی کہ کھڑکی کے دوسری طرف لائتس موجود تھا۔ یہ کیا؟ لائتس یوں چوروں کی طرح کیوں آیا؟ اسے کیا ضرورت پیش آئی کہ وہ سیدھے راستے سے نہ آ سکا؟ نادرہ حیرت سے جامد ہو کر رہ گئی۔ اس کی سمجھ میں کچھ نہ آ رہا تھا کہ کیا کرے، لائتس کے لیے کھڑکی کھولے یا نہیں، لیکن لائتس کا چہرہ دیکھ کر اسے بالکل بھی یوں نہ لگا جیسے وہ دشمن بن کر آیا ہو۔ چنانچہ نادرہ نے مزید کچھ سوچنے کی ضرورت نہ سمجھی اور ہاتھ بڑھا کر کھڑکی کی کنڈی کھول دی۔ سرد ہوا کا تیز جھونکا نادرہ کے گرم جسم سے ٹکرایا اور ساتھ ہی لائتس کسی بازیگر کی طرح کھڑکی میں سے گزر کر کمرے کے دبیز قالین پر آ گرا۔ لائتس نے تیزی سے ہاتھ بڑھا کر کھڑکی دوبارہ بند کر دی اور نادرہ کے سامنے کسی مجرم کی طرح خاموش کھڑا ہو گیا۔ نادرہ اس نوجوان کی پھرتی اور ہوشیاری دیکھ کر اس کی صلاحیتوں کی معترف ہو گئی تھی۔ اب اسے کوئی ڈر نہ رہا تھا، لیکن وہ جاننے کے لیے بے چین تھی کہ لائتس تو ہندوستانی سوداگر کے بھیس میں چند ہی دن قبل باطنیوں کے دعوت خانے کی طرف گیا تھا اور اسے قلعہ دزکو جانا تھا۔ پھر اتنی جلدی لائتس کیسے لوٹ آیا؟ وہ بے چین ہو گئی، لیکن اس سے پہلے کہ وہ لائتس سے کچھ پوچھتی، لائتس نے خود ہی کہنا شروع کر دیا، میں اس طرح سب کی نظروں سے چھپ کر یہاں آنے پر مجبور تھا، اس لیے میں نے یہ گستاخی کی۔ باطنیوں کے بارے میں جان کر اب مجھے آپ کے انتظامات سے متعلق بھی کوئی خوش فہمی نہیں رہی۔ کوتوال شہر سچ کہتا تھا۔ یہ بھی ممکن ہے کہ جن لوگوں کو آپ نے پہرے دار بنا کر حویلی میں رکھ چھوڑا ہے وہ باطنیوں کے کارندے ہوں۔ اسی قسم کے خطرات سے بچنے کے لیے مجھے یہ راستہ اختیار کرنا پڑا، اس کے لیے میں آپ سے شرمندہ ہوں۔ لائتس نے اپنے چوروں کی طرح آنے کی وجہ بتائی۔ لائتس کی بات سن کر نادرہ مطمئن ہو گئی اور اپنے چہرے پر ایک خوشکن مسکراہٹ لاتے ہوئے کہا، نہیں، شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں۔ تم جس کام کے لیے گئے تھے وہاں سے تمہاری واپسی کی صورت اسی طرح کی ہو سکتی تھی، لیکن تم میرے اندازے سے جلد واپس لوٹ آئے۔ میں تمہاری کارگزاری سننے کے لیے بے چین ہوں۔ آؤ میرے ساتھ، ہم وہاں بیٹھتے ہیں۔ نادرہ نے آتش دان کی طرف اشارہ کیا۔ وہ لائتس کی سرخ ہوتی ہوئی ناک اور کان دیکھ کر یہ جان چکی تھی کہ لائتس سخت سردی اور خنک رات میں نہ جانے کتنا سفر کر کے اس کے پاس پہنچا ہے۔ اس نے شمشیر دوبارہ نیام میں ڈالی، اس نیام میں جو دیوار کے ساتھ ایک اور نیام کو کاٹتا ہوا لٹک رہا تھا۔
आतिशदान के पास नरम गद्दियां बिछी थी। वो दोनों दहकते हुए अंगारों के नजदीक बिछी नरम गद्दियों पर बैठ गए। अब लाइतस की हालत बेहतर होने लगी थी। वो जो ही आतिशदान के करीब बैठा उसे सुख आ गया। बैठते ही नादरा ने सवाल किया, लाइतस, मैं तुम्हारे खाने पीने के लिए कुछ लाऊं? लेकिन लाइतस ने फौरन उंगली उठाकर मना कर दिया, नहीं, आपके अलावा किसी को खबर ना होनी चाहिए कि मैं यहाँ हूँ। अभी मेरा काम बाकी है, लेकिन सरदस्त मेरा फरार होना जरूरी हो गया था। नादरा सीधी होकर बैठ गई। वो लाइतस की कहानी पूरे इन्हमाक से सुनना चाहती थी। उसने अपनी नींद भरी बड़ी बड़ी मखमूर आंखें पटपटाई और पूरे इन्हमाक से लाइतस की जानिब देखा। लाइतस को नादरा की आंखों में अपने लिए मिठास और मोहब्बत दिखाई थी, लेकिन वो एक लामा था और उसे अपनी आखिरी चुनौती पूरी करके कर्किस्तान लौटना था। उसने अपने दिमाग से नादरा के मासूम और रहमत भरे चेहरे को हटाना चाहा और फौरन अपनी कहानी शुरू कर दी। उसने कैद खाने के दारोगा अबू उमैर के कत्ल तक सारी कहानी सुना दी तो चंद लम्हे के लिए खामोश हो गया। नादरा बड़ी दिलचस्पी के साथ उसकी कहानी का एक एक लफ्ज सुनती रही और जब उसने ये बताया कि उसने किस तरह किला दज़को के सरबराह रफीक अकबर का कत्ल करने से पहले उससे नादरा के भाई से मुतालिक मालूमात उगलवाई थी, तो उस लम्हे नादरा के जिस्म में लहू की गर्दिश हद से ज्यादा तेज हो चुकी थी। उसकी आंखों में खुमार की बजाय बेकरारी के बेपनाह साए तड़पने लगे थे। लाइतस के होंठों पर नईम बिन सुफियान का नाम आने की देर थी कि नादरा जज्बात की शिद्दत से नीम पागल हो गई। वो अपनी नरम गद्दी से बर्क रफ्तारी के साथ लपकी और लाइतस के नजदीक होकर बैठने के लिए उसकी गद्दी के पास ही नीचे जमीन पर बैठ गई। जज्बात की शिद्दत में उसे अपनी हैसियत का ख्याल ही ना रहा और वो लाइतस के पहलू से यूं लग गई जैसे यही उसकी आखिरी पनाहगाह हो। लाइतस ने अपनी बात न रोकी और कैद खाने के दारोगा के कत्ल तक एक ही बार में सारी कहानी सुना दी। जब अपनी कहानी में लाइतस ने रफीक अकबर को कत्ल करने की तफसील बताई तो नादरा के जिस्म में खुशी की शिद्दत से सर्दी की लहर दौड़ गई और वह मसरूर शादमा अंदाज में झूमते हुए लाइतस के और नजदीक हो गई। अब उसका जिस्म लाइतस के पहलू को छू रहा था। उसके रुखसार लाइतस के सडूल बाजुओं के साथ मस होने लगे थे। ठीक उस वक्त जब लाइतस ने यह कहा कि फिर मैंने रफीक अकबर की गर्दन में खंजर पैवस्त कर दिया तो नादरा के सीने से एक इत्मीनान भरी सिसकी निकल गई। उसकी आंखों में शिद्दत जज्बात से पानी भर आया था। लाइतस नादरा को इस हालत में देखकर दिल ही दिल में मसरूर हुआ। वो अभी खामोश था कि नादरा पुरतजस्सुस लेकिन भर्राई हुई आवाज में बोली, तुम खामोश क्यों हो गए? बोलो बोलो ना, कैद खाने का दारोगा कत्ल हो गया, लेकिन तुम कैद खाने से कैसे बाहर आए? तुम्हें तो कल अलमौत भेजा जाने वाला था। नादरा की बेसब्री देखकर लाइतस एक लम्हे के लिए मुस्कुरा दिया और फिर कहने लगा, राज खुलने के बाद मुझे किला अलमौत भेजने का फैसला कुछ वक्त के लिए मुलतवी कर दिया गया था और इब्ने अत्ताश ना चाहता था कि अब मुझे किला अलमौत भेजा जाए। उसने मेरा कत्ल करने की इजाजत मांगने के लिए शेख अल जबल की तरफ हरकारे दौड़ाए। शेख अल जबल मुझ में दिलचस्पी ले रहा था। यही वजह थी कि इब्ने अत्ताश ने फौरी तौर पर मुझे कत्ल ना किया। मैं 1-2 रोज तक जानबूझकर कैद खाने में रहा, हालांकि मैं वहां से निकल सकता था। मैं इसलिए कैद खाने में रहा कि मैं किला अलमौत जाना चाहता था, लेकिन जब मुझे पता चला कि इब्ने अत्ताश मुझे किला अलमौत भेजने की बजाय रफीक अकबर के इंतकाम में कत्ल करना चाहता था तो मैं फरार हो गया। आज रात का पहला पहर गुजरने के बाद जब सब लोग सो गए तो मैं बड़े आराम के साथ कैद खाने से निकल आया। नादरा की आंखें हैरत से फटी हुई थी। आखिर लाइतस कैद खाने से कैसे निकल आया? ये नौजवान कहीं सचमुच भूत तो नहीं था? उसने बेताबी के साथ सवाल किया। लेकिन तुम कैद खाने से कैसे रिहा हुए? लाइतस मुस्कुरा रहा था। उसने बड़ी सादगी के साथ जवाब दिया, आखिरी बार कैद खाने के दारोगा अबू उमैर ने जब मुझे बंद किया तो एक अजीब एहसान मुझ पर कर दिया। उसने ये कहा था कि तुमने रफीक अकबर का कत्ल किया है, अगर राज खुल गया तो मैं मार दिया जाऊंगा, लेकिन तुम कैद में ना रहो, इसलिए मैं कैद खाने के आहनी ताले की चाबी तुम्हें देता हूँ। दरअसल उसके पास एक ही ताले की 2 चाबियां थी। उसने एक चाबी मुझे दे दी और फिर वही हुआ, यानी राज खुल गया और अबू उमैर कत्ल कर दिया गया। लेकिन अभी मेरा काम खत्म नहीं हुआ। मैं किला अलमौत जाना चाहता हूँ और ना सिर्फ आपके भाई को बल्कि हस्बे वादा अबू उमैर की मजलूम बेटी को भी वहां से रिहाई दिलाना चाहता हूँ। लाइतस की कहानी मुकम्मल हो चुकी थी और नादरा जामिद और साकित उसी की जानिब देखे जा रही थी। नादरा की आंखों में लाइतस के लिए भला का प्यार उमड़ आया था। वो एक टिक लाइतस की आंखों में देखे जा रही थी और फिर वो हुआ जिसकी तवक्को लाइतस ख्वाब में भी नहीं कर सकता था। नादरा किसी फलदार शाख की तरह टूटी और लाइतस के सीने से आ लगी। अब वो सिसक रही थी। लाइतस बौखला गया। उसे हाथी की सवारी करने वाली ये अजीम खातून रईसाए महल नादरा बेगम उस वक्त मोम की एक गुड़िया दिखाई दे रही थी। आज नादरा पिघल गई थी। न जाने लाइतस को क्या हुआ कि उसके बाजू बेइख्तियार हरकत में आए और उसने नादरा के मुलायम जिस्म को अपनी बाहों के घेरे में ले लिया। ये एक अजीब जुर्रत थी। फिल हकीकत तो नादरा ने उसे खरीदा था और इस लिहाज से वो रईसाए महल का महज एक गुलाम था, लेकिन वो एक बावकार नौजवान था।
اس نے کچھ ایسے استغنا کے ساتھ نادرہ کو باہوں میں لے لیا کہ ایک لمحے کے لیے بھی وہ دوشیزہ نہ کسمسائی۔ اس کے برعکس نادرہ نے از خود اپنا بدن لائتس کی باہوں میں ڈھیلا چھوڑ دیا اور یوں اس کے سینے کے ساتھ لگ کر اطمینان بھری سانسیں لینے لگی، گویا کائنات کی سب سے مضبوط پناہ میں آ گئی ہو۔ دیر تک دونوں جوان جسم اسی ایک ہی حالت میں خاموش اور ساکت و جامد رہے، لیکن اس خاموشی میں نہ جانے دونوں نے ایک دوسرے کو کتنا کچھ کہہ دیا۔ نادرہ کو زندگی میں پہلی مرتبہ یوں لگا جیسے اس کو اپنی منزل مل گئی ہو۔ وہ تو شاید پوری رات ہی لائتس کے سینے سے الگ نہ ہوتی، لیکن کافی دیر بعد لائتس نے خود ہی نادرہ کو الگ کرتے ہوئے مسکراہٹ بھری آنکھوں سے کہا، میرا زیادہ دیر یہاں رہنا ٹھیک نہیں۔ مجھے قید خانے سے فرار ہوئے ابھی بہت زیادہ دیر نہیں گزری۔ میرے فرار کی اطلاع پاتے ہی ابن عطاش کسی پاگل کتے کی طرح باولا ہو جائے گا اور مجھے تلاش کرنے کے لیے شہر کا چپا چپا چھان مارے گا۔ میں اصفہان کے کسی مسلمان پر اعتماد نہیں کر سکتا۔ مجھے ابو عمیر نے بتایا تھا کہ اصفہان کی آدھی آبادی باطنی ہو چکی ہے، اس لیے مجھے فوری طور پر یہاں سے جانا ہوگا، کیونکہ میں اب گرفتار نہیں ہونا چاہتا۔ اب مجھے اپنا فرض پورا کیے بغیر ایک پل کے لیے بھی چین نہیں آئے گا۔ لیکن تم جاؤ گے کہاں؟ نادرہ نے یوں گھبرا کر کہا گویا لائتس نے اس سے اس کی سب سے قیمتی متاع چھیننے کی بات کر دی ہو۔ اس کا چہرہ یکدم پھیکا پڑنے لگا، حالانکہ چند لمحے پہلے تک وہ اطمینان قلب کے سرور میں گلنار دکھائی دے رہی تھی۔ وہ اداس ہو گئی۔ لائتس کا چلے جانے کا سن کر اسے اپنا آپ تنہا دکھائی دینے لگا، لیکن وہ کیا کر سکتی تھی؟ لائتس سچ کہہ رہا تھا، اس کا جانا بہت ضروری تھا۔ نادرہ کی بات کے جواب میں لائتس خاموش ہو گیا اور پھر کچھ دیر بعد بولا، سوچتا تو میں بھی یہی ہوں کہ کہاں جاؤں گا۔ سر دست میں نے رے جانے کا فیصلہ کیا ہے۔ ایک تو وہاں سے شاید میرے لیے قلعہ الموت جانے کی تیاری مشکل نہ ہوگی، اور دوسرا رے کے مدرسہ نظامیہ میں مجھے پناہ بھی مل سکتی ہے۔ نہیں، تمہیں مدرسہ نظامیہ جانے کی ضرورت نہیں، رے میں میری ایک شاندار حویلی ہے، تم وہاں چلے جاؤ۔ لائتس نے فوراً کہا، نہیں، آپ کے کسی ٹھکانے پر ٹھہرنا ٹھیک نہ ہوگا۔ باطنی ہر اس جگہ میری بو سونگتے پھریں گے جہاں آپ کا کوئی تعلق ہوگا۔ آپ میری فکر چھوڑیے، میں خود کو سنبھال لوں گا۔ اس دوران آپ اپنی حفاظت کیجیے، مجھے ڈر ہے کہیں وہ لوگ آپ کو نقصان نہ پہنچائے۔ لائتس کی بات سن کر نادرہ کا سینہ فخر سے پھول گیا، وہ خوشی سے جھوم اٹھی۔ لائتس اس کے لیے پریشان ہو رہا تھا، اس کی خوشی کی یہی وجہ تھی۔ اسے اس خوبرو نوجوان پر بے پناہ پیار آنے لگا۔ وہ بڑے خلوص سے مسکرائی اور کہنے لگی، ٹھیک ہے، جیسے تم کہو، لیکن ایک شرط ہے، میرے ساتھ تمہیں ایک وعدہ کرنا ہوگا کہ تم جاؤ گے تو پھر واپس ضرور آؤ گے۔ صرف میرا بھائی نعیم ہی نہیں، تمہیں بھی واپس آنا ہوگا۔ لائتس اس کی بات سمجھ رہا تھا۔ اس نے شرارت آمیز مسکراہٹ کے ساتھ کہا، آپ نے تو کہا تھا کہ آپ کا کام ہو جانے کے بعد میں آزاد ہوں، لیکن لگتا ہے ابھی تک آپ کے دل میں مجھے اپنی غلامی سے آزاد کرنے کا کوئی ارادہ نہیں۔ نادرہ سمجھ گئی کہ لائتس مذاق کر رہا ہے، چنانچہ وہ بھی مذاق کے لہجے میں بولی، تم ٹھیک سمجھے ہو، تمہیں آزاد کرنے کا میرا کوئی ارادہ نہیں۔ اتنا کہتے ہی نادرہ ایک ادائے دل ربانہ کے ساتھ ہنس دی۔ مان اسے کچھ خیال آیا اور اس نے پیشانی پر بل ڈالتے ہوئے اور منہ بسورتے ہوئے کہا، یہ کیا، تم نے آپ کی رٹ لگا رکھی ہے، تم مجھ سے عمر میں بڑے ہو، پھر مجھے آپ کیوں کہتے ہو؟ خبردار جو ابھی آپ جناب کہا، سیدھی طرح تو تڑاک میں بات کرو ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ لائتس پھر ہنس دیا اور ایک بار پھر شرارت بھرے لہجے میں بولا، غلام کی کیا مجال کہ آقا کے ساتھ تو تڑاک سے بات کرے؟ میں تو آپ کو آپ ہی کہوں گا، غلام جو ٹھہرا۔ ٹھیک ہے، اگر غلام ہو تو پھر میرا حکم مانو، اور میرا حکم یہ ہے کہ آج کے بعد تم مجھے آپ نہیں بلکہ تم کہہ کر پکارو گے، یہ تمہارے آقا کا حکم ہے۔ جیسا حکم میرے آقا۔ اتنا کہہ کر لائتس نے سینے پر ہاتھ رکھا اور کسی قدر جھک گیا۔ نادرہ اس کی یہ عادات دیکھ کر محبت بھرے انداز میں مسکرا دی۔ کافی دیر تک دونوں ایک دوسرے کے ساتھ اسی طرح کی اٹکھیلیاں اور پیار بھری باتیں کرتے رہے۔ نادرہ تو اپنے جذبات کا اظہار کسی حد تک کھل کر رہی تھی، لیکن لائتس اسے کسی غلط فہمی میں مبتلا نہ ہونے دینا چاہتا تھا، اس لیے وہ ہر طرح کے الفاظ استعمال کرتے وقت احتیاط سے کام لیتا رہا۔ اس دوران نادرہ نے کئی مرتبہ لائتس کا ہاتھ تھاما اور پیار بھرے انداز میں کئی مرتبہ اس کے ہاتھ کا بوسہ لے لیا۔ دوشیزہ نوجوان پر مر مٹی تھی، وقت گزرنے کا پتہ ہی نہ چلا، یہاں تک کہ صبح کاذب کے آثار پیدا ہونا شروع ہو گئے۔ اب اگر لائتس وہاں مزید رکتا تو جلد ہی رات کی تاریکی چھٹ جاتی اور سوپیدہ سحر نمودار ہو جاتا۔ یک لائتس اپنی جگہ سے اٹھا اور واپسی کے لیے مستعد ہو گیا۔ نادرہ کو بھی دیر ہونے کا احساس ہو چکا تھا، وہ بھی تڑپ کر اٹھی اور تیزی سے اپنی خوابگاہ کی ایک دیوار کی جانب بڑھی۔ اس نے دیوار میں نصب لوہے کی الماری کھولی اور سونے کی اشرفیوں سے بھری ایک تھیلی باہر نکال لی۔ لائتس، یہ رقم رکھ لو، تمہیں اس کی قدم قدم پر ضرورت پڑے گی۔ اور سنو، اب ابو سلیم بغدادی بھی رے میں ہی ہیں، اگر تمہاری ان سے ملاقات ہو تو میرے لیے پیغام بھیجنا مت بھولنا۔ میں تمہارے انتظار کا ایک ایک لمحہ تڑپ تڑپ کر گزاروں گی۔ میرا وعدہ یاد ہے نا؟ تم صرف نعیم ہی کو نہیں لاؤ گے بلکہ خود بھی واپس آؤ گے۔
लेकिन अचानक लाइतस का मिजाज बदल गया। उसके चेहरे पर बेपनाह संजीदगी दिखाई देने लगी। उसने नादरा की बात के जवाब में कहा, देखो नादरा, तुमसे अच्छा दोस्त मेरा इस दुनिया में और कोई हो ही नहीं सकता, लेकिन एक बात हमेशा याद रखना, मैं एक लामा हूं। किर्गिस्तान के हजारों लोग मेरी वापसी के मुंतजिर हैं। तुम नहीं जानती लामा कितना बड़ा आदमी होता है। मेरे जैसे लामा कभी कभी पैदा होते हैं और उनके पैदा होने की पेशन गोइयां कई कई सदियां पहले कर दी जाती हैं। लामाओं के हाथों बुद्ध मत का कोई बड़ा काम मुकम्मल होना होता है। क्या तुम पसंद करोगी कि किर्गिस्तान में हजारों निगाहें मेरी मुंतजिर हों और मैं उनके पास वापस ना चाहूं? मैं नईम को लेकर जरूर आऊंगा, लेकिन यह भी याद रखो कि मुझे आखिर एक दिन वापस जाना होगा, वहां जहां बहुत से लोग मेरे मुंतजिर हैं। लाइतस की बात नादरा जितनी देर सुनती रही, उसके जिस्म से जान निकलती रही। उसके चेहरे का रंग बदलता रहा और आंखों में उदासी के गहरे साए मजीद गहरे हो गए, लेकिन खिलाफे तवक्को वो कुछ न बोली। उसने चुपके से अशरफियों की थैली लाइतस को थमा दी। लाइतस महसूस कर रहा था कि नादरा बेहद खफा हो गई है। वो अपनी जगह से आगे बढ़ा और नादरा के नर्मो नाजुक हाथ थाम लिया। हाँ, एक सूरत है, क्या तुम ये सब कुछ छोड़ छाड़ कर मेरे साथ किर्गिस्तान चल सकती हो? सच तो यह है कि मैं खुद भी तुम्हारे बगैर नहीं रह पाऊंगा, लेकिन किर्गिस्तान में मुंतजिर उन हजारों निगाहों को नजरअंदाज करना मेरे लिए मुमकिन नहीं जो कई साल से मेरी वापसी की राह देख रहे हैं। लाइतस ने नादरा का हाथ थामा तो नादरा के बदन में मुसरत की लहर दौड़ गई। उसने लाइतस की बात बड़ी अजीब नजरों से सुनी और कहने लगी, सच तो यह है कि अभी कहना कबल अज वक्त होगा। हमारे साथ क्या हालात पेश आते हैं ये तो आने वाला वक्त बताएगा। हाँ, मैं तुम्हें इतना जरूर बता सकती हूँ कि तुम्हारा हाथ पकड़कर मुझे नाकाबिले अबूर तपते सहराओं को भी अबूर करना पड़ा तो मैं तुम्हारा हाथ नहीं छोड़ूंगी। इतना कहते हुए नादरा की आंखें जलथल हो गई थी। उसकी खूबसूरत आंखों से मोटे मोटे आंसू टप टप गिरते देखकर लाइतस ने उसे अपनी तरफ खींच लिया। अगले लम्हे वो लाइतस की बाहों में लिपटी उसके सीने से लगी सिसकियां ले रही थी।